جناب شیخ نمر کے بارے میں مختصر سا ذکر ہو کہ 58 میں ان کی ولادت ہوئی، پچھلی مجلس میں غلطی سے 68 کہہ دیا تھا، 58 میں ان کی ولادت ہوئی، ان کے والد بھی عالم دین، دادا بھی عالم دین اور اپنے علاقوں کے مشہور روضہ خان تھے مجلس پڑھنے والے. پہلے انہوں نے قطیف میں پڑھائی کی اور 1979 میں آیت اللہ العظمیٰ سید محمد شیرازی کے توسط سے ایک مدرسہ بنا تہران میں، اس کا نام تھا مدرسۃ القائم، کہ جو چلاتے تھے ان کے بھانجے آیت اللہ تقی مدرسی اور ہادی مدرسی، وہاں انہوں نے پڑھائی کی. اور وہ مدرسہ بنا ہی خالصتاً حجاز کے طالب علموں کے لیے تھا، اور اتنی زیادہ وہاں پر سیکیورٹی تھی کہ حتیٰ وہاں نام بدل دیتے تھے تاکہ کسی کی بات لیک آؤٹ نہ ہو سکے. نام بھی وہاں پر دوسرے ان کو دیے جاتے تھے، کنیت بھی دوسری دی جاتی تھی. وہاں کے ہمارے کچھ دوست بھی تھے تو وہاں تقریباً انہوں نے 10-11 سال پڑھائی کی، پھر شام میں پڑھائی کی. اور اس کے بعد جو اہم ترین کام کیا وہ کہا جا سکتا ہے کہ اس فرعون کی حکومت میں کہ جہاں پر گفتگو منع ہے وہاں پر گفتگو کی اور اسے للکارا. ان کا ایک مشہور و معروف جملہ ہے، ان کان لکم الفرعون فی ظلمکم، اگر تمہارے پاس ظلم کے لیے فرعون ہے تو ہمارے پاس صبر کے لیے حسین ہے. تو جناب شیخ نمر نے حسینیت کا وہ پیغام دیا کہ آج لاکھ دشمن چاہے ان کو دہشت گرد ثابت کرے کر نہیں سکتا. اب وہابیوں کے حوالے سے پالیسی ہمیں خود بنانی ہوگی اور کام کرنا ہوگا، اور یہ سب واجب سمجھ کے کام کریں. پہلی چیز یہ کہ جہاں گفتگو کریں، حتیٰ گوشت بھی خریدنے جائیں تو واضح پوچھیں کہ قصاب سنی ہے یا وہابی ہے. ہم تو یہ کام کرتے ہیں، واضح پوچھتے ہیں کہ یہ سنی کا ہے یا وہابی کا ہے. سنی کا ہم کھائیں گے، وہابی کا نہیں کھائیں گے، کیونکہ یہ توہین رسالت کرنے والے ہیں. دوسری چیز، ہمیشہ گفتگو میں چاہے شادی کی خبر ملے، فرض کریں کسی آپ کے دوست کے شادی کی، واضح پوچھیں سنی سے شادی کی ہے تم نے اپنی بیٹی کی یا وہابی سے کی ہے. ان کو بالکل اہل سنت سے جدا کریں، اور قطعا یہ جدا ہیں. یہ در حقیقت امت محمد نہیں ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ در حقیقت امت ابو سفیان ہے، ان کا ہم مقام ابو سفیان ہے. آپ تعجب ہوگا ان کے مدرسوں میں اگر آپ جائیں تو بعض جگہ قد آور فریم لگے ہیں جس میں جو ہے یزید اور معاویہ کا شجرہ ہے، کوشش کرتے ہیں کہ اسے حضرت ابراہیم تک لے جائیں اور آل رسول سے ملائیں. تو یہ در حقیقت اس طرف کے لوگ ہیں، اور یہ تیار ہو رہے ہیں امام سے لڑنے کے لیے، سفیانیت تیار ہو رہی ہے، اور اس کا سنیوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. سنیوں کی کتابوں میں سفیانیت کے بارے میں شدید مذمتی روایات ہیں.